بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد، وثمود الذين جابوا الصخر بالواد، وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد، فصب عليهم ربك سوط عذاب إن ربك لبالمرصاد. صدق الله العظيم. سورة الفجر آیت نمبر 6 سے لے کر آیت نمبر 14 تک، اس کے اندر جو ضروری باتیں ہیں پہلے اس کا ترجمہ سمجھیے، اس کے بعد میں مرادی باتیں عرض کروں گا. اللہ سے دعا بھی کریں اللہ تعالیٰ سمجھنے کی، اللہ تعالیٰ دل سے سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. ارم ذات العماد، ارم ذات العماد، الم تر، کیا تجھے معلوم نہیں ہے؟ کیف فعل، کہ کیسے معاملہ کیا. کیف کا مطلب ہے کیسے، فعل کا مطلب ہے کیا، کیسے کیا. رب کا، تیرے پروردگار نے، بعاد، قوم عاد کے ساتھ. ارم ذات العماد، ارم ذات العماد، ارم قوم عاد ہی کو کہتے ہیں. ارم ذات العماد یہ وہ قوم تھی جو کہ ستونوں والی تھی. الذي لم يخلق مثلها في البلاد، اور یہ ایسی قوم تھی کہ جس کی طرح کا اللہ نے کوئی پیدا نہیں کیا تھا ملکوں کے اندر. الذي، جو لوگ، لم يخلق، کہ ایسی کوئی تخلیق نہیں کی گئی تھی مثلها، ان کی طرح، کے فی البلاد، شہروں کے اندر. الذي لم يخلق مثلها في البلاد، ایسی کوئی مخلوق بنائی نہیں گئی تھی ملکوں کے اندر. وثمود، اور ثمود، قوم ثمود، الذين، یہ وہ لوگ تھے، جابو، الذين، یہ وہ لوگ تھے، جابو، جابو کا مطلب ہوتا ہے کھودنا، کھدائی کرنا. کھدائی کا مطلب، یعنی کہ کھدائی ایسی جس کو ڈرلنگ کہتے ہیں، ڈرلنگ والی کھدائی. الذين جابو الصخر، جو کہ کھدائی کرتے تھے صخر، چٹانوں کے اندر، بالواد، وادیوں کی چٹانوں میں، جو وادیوں کی چٹانوں کے اندر کھدائی کرتے تھے. وہ فرعون، اور فرعون، ذی الاوتاد، کیلوں والا. الذین طغوا فی البلاد، جنہوں نے سرکشی کی ملکوں کے اندر. فاکثروا فیہا الفساد، اور بہت زیادہ اس کے اندر فساد کیا. فصب علیہم، پر برسایا ان کے اوپر رب کا، تیرے پروردگار نے، سوف عذاب، عذاب کا کوڑا. ان رب کا، اور بے شک تیرا پروردگار، لبالمرصاد، گھات لگائے ہوئے ہیں. اس کے اندر جو علوم معارف ہیں وہ تو اپنی جگہ پر ہیں. ان آیات کا خلاصہ یہ ہے کہ اللہ نے پچھلی پانچ آیات کے اندر فرمایا تھا کہ ان قسموں کے اندر، ان قسموں کے اندر تمہارے لیے سبق ہے، اور جن تین قوموں نے سبق حاصل نہیں کیا ان کا ہم نے یہ انجام کیا. قوم عاد کا ذکر کیا، قوم ثمود کا ذکر کیا، اور قوم فرعون کا ذکر کیا. ان تین قوموں کا ذکر کیا. ان تین قوموں سے پورا قرآن بھرا ہوا ہے. ہمیں اللہ کرے پورا قرآن کرنے کی توفیق ہو، اور اسی طریقے سے تفصیلن کرنے کی، سننے کی اللہ توفیق عطا فرمائے. اس میں اللہ ہمیں یہ اس زمانے کے اندر قرآن سیکھنے کا، سمجھنے کا شوق ہونا بڑا نایاب اور نادر ہے. مدرسے کے طلبہ کو بھی قرآن سیکھنے کا شوق نہیں ہوتا. بہت سے طلبہ کو، سب طلبہ کی بات نہیں کر رہا، بہت سے طلبہ ہوتے ہیں ماشاءاللہ توفیق والے، اللہ ان کو توفیق دیتے ہیں، لیکن قرآن فہمی کا شوق ہونا کہ قرآن میں اللہ نے یہ فرمایا تو کس وجہ سے فرمایا. قرآن میں تقریباً 9 سورتوں میں اللہ نے عاد کا ذکر کیا، ایسے ہی تفصیلاً ذکر کیا. جیسے یہ ایک دو آیت، اس کی میں بات نہیں کر رہا، جن کا تفصیلاً ذکر کیا وہ 9 سورتیں ہیں، جس میں اللہ نے بڑی تفصیل کے ساتھ قوم عاد کے قصے ذکر کیے. میں آج اس کی کچھ بنیادی چیزیں یہاں پر لے کر آیا ہوں آپ حضرات کو عرض کرنے کے لیے، تاکہ بات سمجھ میں آ جائے. قوم عاد، پھر قوم ثمود. اسی طریقے سے اللہ نے کئی 10-12 سورتوں کے اندر قوم ثمود کا ذکر بڑی تفصیل کے ساتھ کیا. پھر اسی طرح اس کے ساتھ فرعون کا ذکر، تقریباً 2 پاروں کے علاوہ سب پاروں میں فرعون کا ذکر کیا. میں چاہتا ہوں کہ اس کی کچھ بنیادی چیزیں آپ حضرات کے سامنے رکھ دوں کہ یہ کیا تھے اور کیسے معاملات تھے. کچھ بنیادی چیزیں، تفصیلات انشاءاللہ موقع ہوا تو کسی موقع پہ عرض کروں گا. تو ان تین قوموں کا اللہ نے ذکر فرمایا، ان تین قوموں کو ہم نے ڈبو دیا، ختم کر دیا. جو کائنات کی ابتدا ہوئی حضرت آدم علیہ السلام سے ہوئی، اس کو میں انشاءاللہ آپ سمجھ لیں
آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے کائنات کی ابتدا ہوئی اور آدم علیہ الصلوۃ والسلام عربی تھے، بعض حضرات کے نزدیک عبرانی تھے، لیکن جو ابتدا ہوئی وہ عرب سے ہوئی، کائنات کی ابتدا عرب سے ہوئی کہ حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام صفا پہاڑی پر اترے تھے اور حضرت ہوا یہ مروا پہاڑی پر اتری تھی، درمیان میں کئی پہاڑ تھے، یوں چلتے چلتے جبل رحمت پہ پہنچے، مقام عرفات پر پہنچے اور وہاں پر جا کے حضرت آدم اور حضرت ہوا کی ملاقات ہوئی، جو ایک خاص مقام بنا ہوا ہے. دیکھیں اس کے بعد عرب کی دو قسمیں ہو گئی، عرب کی دو قسمیں ہوئی، ایک عرب البائدہ اور ایک عرب الباقیہ. بائدہ کا مطلب ہے ختم، نیست و نابود، یعنی کہ اگر قرآن ان کا ذکر نہ کرتا تو ہمیں پتہ بھی نہ چلتا کہ کون سی مخلوق ہے. دیکھیں قرآن نے تقریباً ہر چیز کا جواب ہم کو سمجھایا ہے، ہر چیز ہم کو سکھائی ہے، سمجھائی ہے قرآن نے. آج کل جو بڑے بڑے ڈھانچے مل رہے ہیں، آج لوگوں کو قوم عاد اور قوم سمود کے بڑے بڑے ڈھانچے مل رہے ہیں، اور اتنے بڑے ڈھانچے مل رہے ہیں کہ پورے پورے کمرے جتنی ایک کھوپڑی مل رہی ہے، تو قرآن نے اس کا جواب دے دیا پہلے سے کہ ہم نے اللتی لم یخلق مثلھا فی البلاد. قرآن میں اس کا جواب موجود ہے، کہ کوئی یہ نہ کہے کہ قرآن نے کسی چیز سے بے خبر رکھا ہے. لیکن اگر قرآن اس کا جواب نہ دیتا تو آج کے لیے یہ معمہ تھا کہ یہ کیا چیز نکل رہی ہے پرانی کھدائیوں سے 2-2 سال کی کھدائی کے بعد، یہ کیا چیز نکل رہی ہے. وہ چیز سامنے آئی. دیکھیں ایک عرب البائدہ وہ قوم ہے جو کہ نیست و نابود ہوگی، تقریباً 14-15 قومیں قرآن میں ذکر ہے، میں نے جیسے عاد ہے، جیسے سمود ہے، جیسے مدین ہے، جیسے امالکہ ہے، جیسے برامکہ ہے، جیسے امالکہ ہے، اس طرح کی قومیں ہیں جو کہ تباہ ہو چکی ہیں، ختم ہو چکی ہیں، ان کے نام و نشان مٹ گئے، کچھ ایک نشانیاں ان کی باقی ہیں وہ میں اس کا بتاؤں گا. باقی عرب الباقیہ، عرب الباقیہ کا مطلب وہ عرب جو کہ باقی ہیں، وہ عرب جو کہ باقی ہیں. یہ سمجھانے کا مقصد یہ کہ جو بائدہ ہیں، بائدہ میں آد اور سمود یہ سب عرب تھے، یہ سب کے سب لوگ عرب تھے اور اصلی عرب تھے، عربی زبان بولتے تھے. ان کے جو بھی کتبے موجود ہیں وہ سب ان کی اپنی عربی زبان کے اندر موجود تھے. تو یہ کائنات کی قدیم ترین زبان عربی ہے، پھر اللہ کی زبان بھی عربی ہے، قرآن کی زبان عربی ہے، جنت کی زبان عربی ہے، اور پھر سب سے زیادہ جو دل چاہنے والی بات ہے کہ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان عربی ہے جو ہمیں اپنی طرف کھینچتی ہے. تو یہ دیکھیں عرب العربہ وہ عرب جو کہ اصلی عرب تھے، جو کہ آد اور سمود سے بچے ہوئے تھے، جو آد اور سمود سے بچے ہوئے تھے وہ اصلی عرب تھے. اور عرب المستعربہ جنہوں نے ان سے عربی سیکھی، حضرت اسماعیل، حضرت ابراہیم، ان لوگوں سے عربی سیکھی، اور یہود اور نصارہ انہوں نے ان لوگوں سے عربی سیکھی جنہوں نے آد اور سمود سے کے باقیات میں سے تھے. تو آد اور سمود کے باقیات میں جو لوگ تھے انہوں نے عربی سیکھی، حضرت ابراہیم، حضرت اسماعیل، یہ دراصل عربی نہیں تھے بلکہ یہ مستعربہ تھے. مستعربہ کا مطلب ہے جس کے شروع میں سین آ جاتا ہے نا، اس کا مطلب ہے نکالا ہوا کسی سے، استعمال شدہ. استعمال جیسے استعمال کا مطلب کیا ہے، شروع میں سین آتا ہے تو اس کا مطلب ہے کہیں سے نکلا ہے، پانی کہیں سے نکلا ہے، یعنی کس نے استعمال کیا اور پھر چھوڑ دیا. استعمال شدہ دودھ کا مطلب، تو سین کا شروع میں آ جانے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ یہ کسی سے ماخوذ ہے، یہ کسی سے نکلا ہے. تو یہ عربی دوسروں سے سیکھے ہوئے تھے. حضرت ابراہیم، حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام پہ اللہ نے جب صحیفے نازل کیے تھے تو انہوں نے ان صحیفوں کو 12 زبانوں میں لکھا تھا. وہ 12 صحیفے آگے تقسیم ہوتے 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 جب حضرت اسماعیل تک پہنچے تھے تو مختلف زبانوں میں تھے، اور حضرت اسماعیل کے پاس جو صحیف آیا تھا وہ عربی زبان کا آیا تھا. اس سے ان کو شغف ہوا کہ میں عربی زبان سیکھوں. تو یوں جو عرب تھے مکہ اور مدینہ والے، اس طریقے سے وہ عربی زبان میں عبور حاصل کرنے والے ہوئے، کیونکہ وہ حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کی اولاد میں سے تھے. خیر بلکہ یہ تو ایک ضمنی بات ہے. جو قوم عاد اور قوم سمود تھی، یہ قوم عاد اور قوم سمود یہ حضرت ابراہیم سے بھی پہلے ہیں، حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے بھی پہلے ہیں، حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے بھی پہلے ہیں. سمجھ رہے ہیں؟ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام جب مصر سے نکلے تھے تو ان کو راستے میں قوم سمود کے کچھ باقیات ملے تھے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ قوم عاد اور قوم سمود پہلے گزر چکی تھیں. اتنی تاریخ کا علم ہونا ضروری ہے میرے بھائی قرآن سمجھنے کے لیے. اگر یہ فضول چیزیں ہیں، ابھی ہمارا تو ان کی اصلاح سے کوئی تعلق نہیں ہے، اور اگر یہ فضول چیزیں تو اللہ نے قرآن میں کیوں لکھی ہیں؟ قرآن میں منسوخ ہو جانی چاہیے، بات کے لوگوں کو اس کی ضرورت نہیں، صرف اصلاح والی چیزیں، لعنت اللہ للکاذبین ہو جائے بس اتنا کافی ہے، دو چار آیتیں ہوں جو اصلاح کے لیے ہوں بس، باقی قرآن کی ضرورت نہیں ہے. یہ ضروری ہے
تاکہ انسان کو سمجھ میں آئے کہ جیسے ان کا انجام ہوا ہے ویسے میرا ہی انجام ہو سکتا ہے. کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم, پہلے لوگوں کو تم جانو گے تو تب تم آگے بڑھو گے. اگر تم اپنی تاریخ بھلا دو گے, اپنے بڑوں کو بھلا دو گے, تو تمہیں بھی دنیا بھلا دے گی, نہ تم کوئی کام کر سکو گے نہ تم عبرت حاصل کر سکو گے. دیکھیں یہ قوم عاد ہے, قوم عاد ہے. اس قوم عاد سے پہلے قوم ارم تھی, اور قوم ارم سے پہلے قوم سام تھی, اور قوم سام سے پہلے قوم نوح تھی. ٹھیک ہے, قوم عاد جو تھی وہ قوم نوح کی خلیفہ سمجھی جاتی تھی. آج سے پہلے ارم, جو یہاں پر ارم ذات العماد یہ دادا کے نام سے بلا لیا, یہ بڑے نام سے بلا لیا, ورنہ اصل تو قوم عاد ہی مراد ہے. ارم کو آد اولا کہتے ہیں, آد اولا کا مطلب ہے پہلا آد, اور سمود کو آد ثانیہ کہتے ہیں, کیونکہ آد ایسی قوم ہے جن کو سمجھا جاتا تھا ایک بڑی قوم. اتنی بڑی قوم تھی, اتنی بڑی قوم تھی کہ انہوں نے خزانے, شداد بن آد ایک بیٹا تھا ان کا, اس نے اتنا خزانہ جمع کیا کہ اس نے کاغذ پہ تحریر لکھ کے چھوڑی. ایک ہمارے بزرگ ہیں, انہوں نے وہ تحریر نقل کی, ایک تابعی ہیں, انہوں نے تحریر نقل کی کہ میں نے یہ تحریر پڑھی ہے, کہ تحریر یہ ہے کہ میں شداد بن عاد ہوں, میں نے یہاں پر سات حصے سونا جمع کیے. سات حصے سونا جمع کرنے کا کیا مطلب ہے کسی کو نہیں پتا, لیکن آگے چل کے امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم اس سونے کو نکالے گی. یہ ایک روایت ہے, حدیث نہیں ہے, بس ایک روایت ہے, قول نقل کیا ہے. تو یہ کیا کرتے تھے, یہ ایسے کرتے تھے کہ کونوں کے اوپر جاتے تھے اور پہاڑ توڑتے تھے, بڑی بڑی چٹانیں توڑتے تھے اور پھینکتے تھے, ساری کی ساری بستی اس کے نیچے آ جاتی تھی. اتنے طاقتور تھے, اتنے بڑے جسے والے تھے, اتنے بڑے جسم والے تھے. بعض روایتوں میں 18-18 گز ان کی اونچائی ہوتی تھی, 18-18 گز ان کی اونچائی ہوتی تھی, اور طاقتور ایسے ہوتے تھے کہ درخت کو صرف ہاتھ سے توڑ کے نکال دیتے تھے. بڑے سے بڑا درخت ہے اس کو ہاتھ سے توڑ کے نکال دیتے تھے. اللہ لم یخلق مثلھا فی البلاد, یہ ایسے تھے نیچے گئے. یہ قوم سمود اور یہ عاد, اور پھر اس سے آگے چلتا ہے نسب نوح تک. اور یہ سمجھ لیں کہ یہ بہت قدیم قومیں ہیں, یعنی کہ وہ قدیم قومیں ہیں جو کہ بائدہ ہو گئیں, مٹ گئیں. بائدہ کا مطلب مٹ گئیں, ختم ہو گئیں. تو الم تر کئی ففعل ربک بعاد, کیا تم نے دیکھا نہیں, یہ میں نے لکھا بھی, الم تر کئی ففعل ربک بعاد, کیا تم نے دیکھا نہیں کہ تیرے پروردگار نے عاد کے ساتھ کیا معاملہ کیا. الم تر, ذرا قرآن میں آ جائیں, قرآن میں سمجھیں, الم تر کئی ففعل ربک بعاد ارم ذات العماد, یہ وہ ارم ہے, وہ قوم ہے ذات العماد جو کہ ستونوں والی ہے, یعنی کہ یہ اتنے اونچے اونچے قد والے تھے جتنے ستون ہوتے ہیں. ایک قول یہ ہے, ایک قول یہ ہے کہ شداد بن اوس نے ایک جنت بنائی تھی جس میں بڑے ستون تھے, لیکن یہ قول لغو ہے, یہ قول صحیح نہیں ہے. تو اس سے ایک جو مضبوط اور صحیح قول سمجھا جاتا ہے وہ اسی بات کو سمجھا جاتا ہے کہ بڑے اونچے قد کے تھے, بڑے جاندار ڈیل ڈول کے تھے, تو ان کو ستون ہی کہہ دیا گیا, گویا کہ ایسے مضبوط تھے جیسے مضبوط ستون ہوتا ہے. التی لم یخلق مثلھا فی البلاد, یہ وہ لوگ تھے جن کا اللہ نے کسی شہروں میں اللہ نے ان کو نہیں بنایا. یہ دیکھ رہے, یہ میں نے تھوڑا سا نقشہ بنایا, یہ یمن ہے, نظر آ رہا ہے آپ لوگوں کو؟ مجھے تو نظر آ رہا ہے. یہ آپ کا یمن ہے اور یہ عمان ہے. عمان کے درمیان یہ جو علاقہ تھا یہاں پر عاد آباد تھے, قوم عاد یہاں پر ہوا کرتی تھی, اور یہ ایسی مضبوط قوم تھی. اس کے حوالے سے میں آپ کو بتا چکا ہوں, حضرت ہود علیہ الصلوۃ والسلام یہاں تشریف لائے تھے اس قوم کی طرف, اور اس قوم کو ہدایت دلانے کے لیے اور سمجھایا. اس قوم کے اندر جو مرض تھا وہ بت پرستی کا مرض تھا. حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی اولاد میں چند نیک لوگ تھے جن کا نام ود, یغوث, یعوق, سواغ اور نصر تھا. پانچ نام لکھے تھے, ضرورت نہیں. ود, یغوث, یعوق, سواغ اور نصر, قرآن مجید میں بھی ان کے پانچ نام آئے ہیں. یہ پانچ بڑے نیک لوگ تھے, اور لوگ ان کو ایسے سمجھتے تھے, جیسے آپ کو ایک مثال دیتا ہوں, جیسے ہم اس زمانے میں کہتے ہیں حضرت مجدد ملت, حضرت مولانا اشرف علی تھانوی صاحب, ہم کہتے ہیں بڑے بزرگ تھے, ہر بندہ مسلم مانتا ہے. کوئی کہتے ہیں مجدد الفسانی رحمتہ اللہ علیہ, اس سے بڑھ کے اوپر جائیں سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اور ایسے ہم ان کا نام سنتے ہی دل میں تقدس آ جاتا ہے. تو کچھ لوگ بیٹھے ہوئے تھے, شیطان ان کے پاس گیا,
क्या लगा तुम जाते हो मैं उनकी आपको तस्वीर दिखाऊं, क्यों भाई? जैसे आज आज ऐसा मामला होता तो हम हाँ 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 जरूर दिखाओ, बरकत हासिल हो जाए। चुनाचे चुनाचे उन्होंने इन पांचों बुतों का, इन पांचों लोगों का एक बुत बनाया। कहते ये यहूस है, ये यहूक है, ये नसर है, ये वुद है, और ये सुआग वद है, और ये सुआग है। ये पांचों बुत हैं, ये उनकी तस्वीर है। लोग उनको देख के बड़े खुश होते रहे होते रहे होते रहे होते रहे, और बिलाखिर उनकी परस्तिश करना शुरू कर दिया। जिनके कदमों में मैंने फलां चीज डाली थी, मेरा फलां काम हो गया, ये मेरा तजुर्बा है, लिहाजा चलो भाई, ये भी मेरा तजुर्बा हो गया, चलो भाई। इन बुतों की उन्होंने परस्तिश करना शुरू कर दी। ऐसे ही उन्होंने कौम आद का एक और बुत का नाम जिक्र किया, यहूद इनका एक और बुत था। पर जो भी बुत थे, इस कौम की आदत थी बुत परस्ती करने की। इन्होंने अपनी ताकत का गलत इस्तेमाल किया और बुत परस्ती के साथ जुल्म और सितम करके करते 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 लोगों पर जुल्म और सितम करना शुरू किया। जब लोगों पर जुल्म और सितम करना, ये यमन है, इसको छोड़े, यह है पाकिस्तान, पाकिस्तान के बुहैरा अरब है, फिर इसके बाद सऊदी अरब है, यहाँ पे यूएई और ये छोटी छोटी रियासतें आती हैं, और ये आपका ओमान आता है, ओमान के साथ ये यमन आता है। यमन और ओमान के दरमियान कौम आद थी, जिसको मैंने इरम लिखा है, यहाँ पर इरम है, और इससे ऊपर यहाँ पर इराक है, और यहाँ पे सीरिया यानी कि शाम है। इराक और शाम के दरमियान जो कौम थी, ये समूद थी। समूद का किस्सा मैं बड़ी तफसील से सुना चुका हूँ। अल्लती लम युखलक मिस्लुहा फिल बिलाद, इन जैसी मजबूत कौम अल्लाह ने कहीं नहीं बनाई थी। वो समूद कौम आद की औलाद में से थी, कौम समूद। हजरत हूद अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने हुक्म फरमाया कि तुम यहां से निकलो। चुनाचे हजरत हूद अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने हुक्म फरमाया कि तुम लोग बंद हो जाओ एक मकान में। चुनाचे बंद हो गए, और बंद होने के बाद तुम्हें कि हर मोमिन अपने अपने घर में बंद हो जाए, घर से बाहर न निकले, और घरों के बाहर आंधी और तूफान आना शुरू हुए, और आंधी और तूफान ऐसे शदीद आए कि जो जो कुफार थे सबके घरों को उड़ा के ले गए। और फिर घरों को कैसे उड़े, आप देखें जिनके गुंबद के जितने सर हैं, गुंबदों के जितने सर हैं, उनको हवा ऐसी आती, हवा में उठाती, और हवा में उठा के उनके सर आपस में टकराते, सर आपस में टकराते, कोई इतना ऊपर जा रहा है, वो ऊपर आके नीचे गिर रहा है। उनके जिस्म को पारा पारा करने के बाद हवा ने 6 दिन और 7 रातें ये आंधी और तूफान ऐसे चलता रहा, जैसे कि पानी का तूफान होता है, कि हर तरफ से ऐसी फसल बारी हम लोगों का सऊत आजम। सऊत आजम का मतलब ये है, जैसे कोड़ा है, कोड़ा आजकल तो कोई देखा नहीं किसी ने कोड़ा, कोड़ा जब होता है, यानी कि आप समझ लें रबड़ या लोहे का एक लंबा सा बेल्ट हो, उस बेल्ट को जब मारते हैं तो उसका पहला हिस्सा लगता है और फिर घूम के आखिरी हिस्सा लगता है, लेकिन पूरा हिस्सा बारी बारी लगता है और चारों तरफ से लगता है। तो इनके ऊपर फसबाइम रब का सऊत आजाब, अजाब चारों तरफ से बरसा, चारों तरफ से ऐसे घुमा के बरसा, यानी हवा ऐसी खतरनाक इनके ऊपर आई, ऐसी खतरनाक इनके ऊपर आई कि ये हवा में उड़ते और एक दूसरे से टकराते, यो जिसम इनके नीचे गिरते रहे। ये 6 दिन और 7 रातें हवा इनके ऊपर मुसल्लत रही। जो मोमिन मुसलमान थे उनके घरों में कोई मसला नहीं था, लेकिन कुफार के साथ ये मसला था, उनके घर भी उड़ गए। और फिर आज एक शहर है बईर के नाम से, बईर वो मकाम है, मकाम बईर, जहां पर खुदाई हुई है, और खुदाई के बाद तकरीबन 200 मीटर की गहरी खुदाई हुई है, वहां जाके इनके आसार आज भी मिले हैं। मौलाना हिफ्ज़ुर्रहमान सिहावी साहब रहमतुल्लाह ने लिखा है, वो तो तकरीबन आज से 20 साल पहले लिखा था, आज मजीद भी तरक्की हो गई होगी, मैं उसको चेक नहीं कर सका। तो ये कौम आद के ये असरात आज मालूम हुए, कुछ खोपड़ियां निकली, कुछ लंबे लंबे जुस्से निकले, कुछ हाथ निकले, और बाज़े हजरात ने ये भी बताया कि एक पूरा ढांचा बन चुका है, और वो इतना बड़ा ढांचा है जितना रिवायतों में मौजूद है, लेकिन जो रिवायतें वो इसराइली रिवायतें कि किसने का 18 फुट जिस्म है, किसने का इतने ताकतवर थे कि वो पहाड़ उठा के फेंक देते थे, किसने, ये सब इसराइली रिवायतें हैं, बस कुरान ने उनकी तफसील नहीं बताई। और इसराइली रिवायतों के बारे में हुक्म ये है, अगर इसराइली रिवायत कुरान की हिमायत में हो तो हम मानेंगे, अगर इसराइली रिवायत कुरान के खिलाफ हो तो हम नहीं मानेंगे। अगर इसराइली रिवायत ना कुरान के खिलाफ है ना कुरान की हिमायत में है, बस ऐसे ही है,
تو آپ کی مرضی اس پہ یقین کرو، آپ کی مرضی نہ یقین کرو، ٹھیک ہے، ہماری آپ کی مرضی ہے، یعنی کہ محدثین کیا، میری آپ کی مرضی نہیں، ٹھیک، تو محدثین نے اس کو بیان کیا تو اس لیے میں نے اس کو ذکر فرما دیا، لیکن ضروری نہیں کہ ہم ایسا عقیدہ بنائیں کہ واقعی وہ اتنے لمبے لمبے ہوا کرتے تھے، لیکن اللہ نے فرمایا اللتی لم یخلق مثلھا فی البلاد، ویسے طاقتور تھے، بعض روایتوں میں آتا ہے کہ ان کی عمریں بہت لمبی ہوا کرتی تھی، بہت لمبی لمبی ان کی عمر ہوا کرتی تھی، اور ایک جگہ ایک قصہ بھی لکھا ہے کہ ایک آدمی اس کی عمر سے 300 برس اس کا انتقال ہو گیا، تو ماں کہنے لگی، ماں اس کے سرانے پہ آ کے رونے لگی، ہائے میرا بچہ بچپن میں ہی مر گیا، تو قوم عاد کے ایک عالم بیٹھے تھے اور کہنے لگے تمہیں پتا ہے آگے ایک امت آئے گی جن کی عمریں اوسط عمریں 60 سے 70 برس ہوں گی، اچھا تو اگر مجھے اس قوم میں بھیجا جاتا تو میں ایک سجدے میں گزار دیتی، تو اس زمانے کی عمر ایسے نہیں کہ وہ پھر 300 برس کی عمر میں بالغ ہوتا تھا، 15 برس کی عمر میں وہ بالغ ہو جاتا تھا، اور جو 1000, 1200, 700, 800 سال کی عمر تک وہ جوان رہتا تھا، نہ جسم کا بال سفید ہوتا تھا، نہ بڑھاپا آتا تھا، نہ بڑھاپے کے اثرات آتے تھے، ایسی اللہ نے ان کو زندگیاں دی تھیں، ایسی اللہ نے ان کو جوانیاں دی تھیں، اللہ کی لم یخلق مثلھا فی البلاد، ایسا اللہ نے کسی کو بھی نہیں بنایا تھا، وہ ایسے طاقتور تھے، پھر جب انہوں نے اتنی طاقت کے باوجود، طاقت جب آتی ہے انسان کو تو انسان اپنے جو سامنے چھوٹا ہوتا ہے اس کو حقیر سمجھتا ہے، چاہے رتبے کے اعتبار سے ہو، چاہے عمر کے اعتبار سے ہو، چاہے علم کے اعتبار سے ہو، چاہے عقل کے اعتبار سے ہو، انسان ہمیشہ اس کو اپنے سے چھوٹا سمجھتا ہے، تو یہ طاقت کا گھمنڈ قوم عاد کو تھا، یہ قوم عاد اور قوم ثمود کو اس طاقت کا گھمنڈ تھا، بس اسی گھمنڈ نے ان کو مار دیا، دیکھیں ہر آدمی میں کوئی نہ کوئی ہنر ضرور ہوتا ہے، کوئی نہ کوئی ہنر ہوتا ہے، کوئی آدمی ہے جو میرے اندر جو ہنر ہے وہ آپ کے اندر نہیں ہے، لیکن آپ کے اندر جو ہنر ہے وہ میرے اندر تو نہیں ہو سکتا، یہ آپ ڈاکٹر صاحب آپ تشریف لائے ہیں، ڈاکٹر صاحب بیٹھے ہوئے، میں ڈاکٹر صاحب تو نہیں ہوں نا، ہمارے آصف بھائی انجینئر ہیں، مینیجر ہیں، جو بھی ہیں، یہ ان کے پاس ڈاکٹری کا فن نہیں ہے، یہ وسیم بھائی انجینئر ہیں، ان کے پاس وہ فن نہیں ہے، ایک اکاؤنٹنٹ ہے، اس کے پاس اکاؤنٹنگ کا فن ہے، ڈاکٹری کا فن نہیں ہے، علم کا فن نہیں ہے، ہر ایک کے پاس اپنا فن ہوتا ہے، تو جس کے پاس جو فن ہے اس فن پہ اللہ کا شکر تو ادا کرے، لیکن اس کے اوپر تکبر نہ کرے، یہ تکبر ایسی خطرناک چیز ہے، دیکھیں قوم عاد کے اندر صرف تکبر تھا، بت پرستی کے ساتھ جو گناہ تھا وہ تکبر کا گناہ تھا، کہ ہماری طاقت ایسی ہے ہم سے کوئی مقابلہ نہیں کر سکتا، ہمارے مقابلے میں کوئی کھڑا نہیں ہو سکتا، ہم تو دنیا کو اللہ، حالانکہ قرآن انک لن تخرق الارض ولن تبلغ الجبال طولا، کہ تو زمین کو پھاڑ نہیں سکتا چاہے کتنا ہی طاقتور کیوں نہ ہو جائے، اور تو لمبائی میں پہاڑوں سے زیادہ اونچا نہیں ہو سکتا، تو سمجھیں کہ تکبر انسان کو مار دیتا ہے، تکبر کی دو علامتیں ہیں، ایک بطر الحق اور دوسرا کا غمت الناس، بطر الحق تبدیر الحق، حق بات قبول نہیں کرنی، بس جس گناہ میں لگا ہوا ڈٹا ہوا ہے، ٹھیک ہے چلنے دو، یہ ایسی بولی سب بولتے ہیں، یہ ایسی باتیں کرتے ہیں، نہیں، اپنے گناہ کو کم از کم گناہ سمجھے، تکبر، ورنہ یہ تکبر ہے، اور تکبر اتنی خطرناک بیماری ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، من کان فی قلبہ مثقال حبۃ من الکبر لم یدخل الجنہ، جس کے دل میں ایک رائی کے دانے کے برابر بھی تکبر ہے وہ جنت میں نہیں جائے گا، اور ایک روایت لم یجد ریحہا، وہ جنت کی خوشبو بھی نہیں سونگ سکتا، اور ہم جو یہ جو سر پہ ٹوپی پہنی ہوئی ہے، جنہیں داڑھی رکھی ہوئی ہے، ہم فوراً اس بارے میں سوچتے ہیں، جو ہمارا مینیجر ہے نا اس میں واقعی تکبر ہے، ملک سب سے ہی بول رہا ہے، تمہارا خاندان کا فلاں چچا کا بیٹا ہے نا، بہت تکبر ہے اس کے اندر، بہت تکبر ہے اس کو، میں تکبر کے موضوع پہ کتاب بھیجوں گا، جیسی باتیں سنتے ہیں اپنے قلب میں جھانکنا چاہیے، اپنے آپ کو جھانک کے دیکھنا چاہیے کہ میرے اندر تو نہیں، یہ بھی تکبر ہے کہ آپ دوسرے کے عیب دیکھ رہے ہیں، یہ بھی تکبر ہے کہ آپ دوسرے کے عیبوں پہ نظر کر رہے ہیں، خود تو کینسر کا مریض ہے، نزلے والے پہ ہنس رہے ہو، ایک صاحب مسجد نبوی میں ملے، مجھے کہنے لگے یار دیکھو یہ کیسا آدمی ہے، پہلی صف میں بیٹھا، مسجد نبوی میں پہلی صف میں بیٹھنے کے لیے کتنا زور لگانا پڑتا ہے نا، بڑی محنت کرنی پڑتی ہے، پہلے ایک ڈیڑھ گھنٹہ پہلے بیٹھو، پھر منتیں بھی کرنی، بیٹھنے تو یار تمہاری مہربانی،
کہتے ہیں یلا یلا نکل نکل یہاں سے، ساری محنت کو ضائع کر دیتے ہیں اور پھر وہ جو ٹیک لگا کے بیٹھے ہوتے ہیں وہ خود گھوم کے پہلی صف میں ہو جاتے ہیں۔ میرے ساتھ ایک صاحب بیٹھے ہوئے، ہم نے بڑی محنت کی تو ادھر بیٹھنے کے لیے، دو تین دفعہ تو بھگا دیے گئے، پھر آگے جا کے بڑی محنت سے، پھر صاحب بیٹھے ہوئے میرے ساتھ کہنے لگے کہ دیکھو یار، اس کو مسجد نبوی کی پہلی صف ملی ہوئی ہے اور الٹے ہاتھ سے پانی پی رہا ہے۔ صاحب الٹے ہاتھ سے پانی، دیکھو اصلاح کی کتنی ضرورت ہے۔ تو میں نے کہا یار واقعی آپ تو مرض پکڑنے میں ماہر ہیں، لیکن ایک اور مرض بھی ہے اور وہ یہ ہے کہ مسجد نبوی کی پہلی صف ملی ہوئی ہے لیکن دوسرے کے عیب دیکھ رہے ہیں۔ پہلی صف میں بیٹھنے سے اصلاح نہیں ہوتی، سمجھ رہے ہیں؟ اصلاح کرانے سے ہوتی ہے۔ دوسروں کے عیبوں پہ نظر رکھے ہوئے، دوسروں کی برائیوں پہ نظر رکھے ہوئے، خود اپنا دامن کیچڑ سے لت پت ہے، خود اپنے دامن سے بدبو آ رہی ہے، دوسروں کی عیب کیا دیکھنے۔ خیر تمہارا ہے، یہ قوم عاد ہے۔ قوم عاد درمیان میں سعودی عرب کو کراس کرنے کے بعد سعودی عرب کے اوپر عراق ہے اور اس سے ادھر سعودی عرب کے اوپر شام ہے، یہاں پہ مدینہ منورہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہیں سے سیریا یعنی کہ شام جایا کرتے تھے۔ جو اس علاقے میں، جو یہ علاقہ تھا، اس علاقے میں قوم عاد اور قوم سمود رہا کرتے تھے۔ وہ سمود الذین جابوا الصخر بالواد، وہ سمود، یہ آیت نمبر 9 ہے، وہ سمود اور قوم سمود الذین جابوا الصخر، کہ جو کہ تراشتی تھی پہاڑوں کو، بالواد وادی کے پہاڑوں کو۔ یہ حضرت ہود علیہ الصلوۃ والسلام جب یہاں سے بچے تو عذاب کی جگہ پر نہیں رہتے۔ قرآنی روایات سے معلوم ہوتا ہے، بعض حضرات نے لکھا ہے کہ قوم سمود یہیں پر آباد تھے، ادھر ہی آباد تھے، قوم سمود یہیں آباد تھے، لیکن دیگر قرآنی روایات سے معلوم ہوتا ہے کہ نہیں، قوم سمود یہاں آباد تھے اور یہاں پر قوم سمود کی بستیاں بھی آج موجود ہیں، آج دوسری بستیاں بھی موجود ہیں۔ جیسے میں نے آپ کو روایت بتائی کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام مصر سے نکلے، یہ پورا مصر ہے، مصر سے نکل کے شام میں داخل ہو کے یہاں اس راستے سے گزرے تو قوم سمود کی بستیاں حضرت موسیٰ علیہ السلام کو راستے میں پڑی تھیں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے واقعات اللہ کرے گا آگے آئیں گے، جب ان کی ہجرت کا واقعہ ہے تو یہ جو دریا گزرا ہے، اسی دریا سے گزرے تھے اور یہاں پر فرعون جو ہے غرق ہوا تھا، بحیرہ قلزم، یہاں پر فرعون غرق ہوا اور پھر غرق ہو کے حضرت موسیٰ، ادخل المصر، حضرت موسیٰ علیہ السلام مصر میں داخل ہوئے، یہاں سے مصر میں داخل ہوئے حضرت موسیٰ علیہ السلام، تو ان وادیوں سے حضرت موسیٰ علیہ السلام گزرے تھے۔ خیر برل، تو وہ سمود الذین جابوا الصخر بالواد، تو حضرت وہ سمود، قوم سمود جو تھی وہ یہاں پر تھی۔ قوم سمود کا میں تفصیلی قصہ سورہ شمس کے اندر ذکر کر چکا ہوں، آپ کو یاد نہیں ہوگا تو میں آپ کو بتاتا ہوں۔ قوم صالح کی جو اونٹنی تھی، اونٹنی کا جو سارا قصہ سنایا تھا وہ قوم سمود ہی کا تھا، جو اونٹنی کو ان کی کونچے کاٹ دی تھی، میں نے تفصیل نرس کیا تھا۔ تو یہ حضرت صالح علیہ السلام یہاں مبعوث ہوئے تھے، انہوں نے یہ کہا تھا کہ قوم عاد جو تھی ان کو تو ہواؤں نے مارا، لہذا ہم ایسی عمارتیں بناتے جس میں ہوا نہ آئے، جس میں ہوا آئے لیکن بہت محدود ہو گیا، جیسے روشن دانوں سے ہوا آئے، روشن دان کی ہوا اتنی تو نہیں ہو سکتی نا کہ گھر کے اندر کے لوگوں کو باہر کھینچ کے لے جائے، اتنی نہیں ہو سکتی، وہ زیادہ سے گرم ہوا کو باہر لے جائے گی، نیچے روشن دان کی ہوا نیچے نہیں آتی، وہ اوپر ہی رہتی ہے۔ لہذا انہوں نے پہاڑوں کے اندر، پہاڑوں کو تراش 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 کے اس کے اندر گھر بنائے، اور ابھی تک وہ ان کے آثار موجود ہیں۔ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم جب یہاں سے گزرے تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں پر، کچھ صحابہ پہلے یہاں پر آگے، جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم سفر سے گزر رہے تھے تو کچھ صحابہ پہلے یہاں پر پہنچ گئے، تو انہوں نے کھانا بنایا اور پانی ٹھنڈا کیا، یہاں پر رکھا ہوا اور آٹا گوندا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بھائی تمہیں کس نے کہا یہاں رکنے کو؟ یا رسول اللہ، بس ہمیں کوئی جگہ صحیح معلوم ہے۔ آپ نے فرمایا، فوراً یہاں سے نکلو، جو آٹا گوندا ہے وہ یہاں پر گرا دو، جو آٹا گوندا ہے وہ یہاں پر گرا دو، اور جو گوشت پکایا وہ سب یہاں پر انڈیل دو، اور یہاں سے فوراً نکلو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے چہرے پہ پردہ ڈالا اور فوراً وہاں سے نکلے کہ یہاں پر کبھی اللہ کا عذاب آیا تھا۔ اس لیے ہمارے حضرت فرماتے ہیں، جس جگہ پہ اللہ کا عذاب آیا ہے اس جگہ پر نہیں جانا چاہیے، جس جگہ پہ نافرمانی ہے اس نافرمانی کے مقام پر نہیں جانا چاہیے۔ لا یجوز الحضور ان دا مجلس فی المحضور، ایسی جگہ پر نہیں جانا چاہیے جہاں محضور ہو، جہاں اللہ کا عذاب ہو۔ چنانچہ کسی ایسی گیدرنگ جہاں پر نافرمانی ہوئی ہے، وہاں کا کھانا آئے گا تو وہ کھانا بھی نحوست والا کھانا ہوگا، اس کھانے کے اندر اپنے اثرات ہوں گے۔ دیکھو
مدینہ شریف سے کوئی چیز آتی ہے تو آنکھوں سے لگاتے ہیں نا. مدینہ کے کھجور کے اللہ کے نبی نے لگائی ہے, اللہ کے نبی نے کھجور لگائی ہے مدینہ کی نہیں, لیکن آئی ہوتی ہے مدینہ سے. آپ کیا جواب دیں گے؟ اب یہ یار چھوڑو بھائی, مدینہ کی ہوا لگی ہے اس کو, اس کھجور کو مدینہ کی ہوا لگی ہے, اس پانی کو مدینہ کی ہوا لگی ہے, میں تو اس کو دیکھ رہا ہوں. حضرت گنگوئی رحمتہ اللہ علیہ, میرے حضرت فرماتے ہیں حضرت گنگوئی رحمتہ اللہ علیہ کو کسی نے رومال پیش کیا اور حضرت گنگوئی سے کہنے لگے حضرت یہ مدینے سے آیا, تو لیا اور آنکھوں سے لگایا. حضرت سے پوچھا حضرت اوپر لکھا ہے میڈ ان چائنا, چائنا کا بنا ہوا ہے, حضرت آپ اس کو آنکھوں سے لگا رہے ہیں؟ بے وقوف تو چائنا کو دیکھ رہے, میں تو دیکھ رہا ہوں کہ مدینے کی ہوا لگی ہے. یہ محبت بھی عجب شے ہے, محبت کی بازی وہ بازی ہے دانش کہ خود ہار جانے کو جی چاہتا ہے. اللہ وسمود الذین جابوا الصخر بالواد, جابوا الصخر سمجھ میں آ گیا, جابوا الصخر, جابوا الصخر کان کنی والے, عمارتوں کو ڈرل کر کے اندر جگہ بنانے والے, نہیں پہاڑ کھود کے, پہاڑ کھود کے اندر, آج دیکھیں پہاڑ کے اندر سے سرنگ نکالنا کوئی آسان کام ہے؟ موٹر وے بنی ہے جو ان سے پوچھو, پہاڑ کے اوپر سے چلے جاتے, پہاڑ کاٹنا بڑا مشکل ہوتا ہے, پہاڑ کو کاٹ کے بنا لیں گے راستہ, پہاڑ کے اندر سے جانا, پاکستان کے پاس ایسی ٹیکنیک اور ایسی ٹیکنالوجی ابھی تک نہیں آئی کہ پہاڑ کے اندر سے راستہ بنائے. یہ سعودی عرب میں جو پہاڑوں کے اندر سے راستے بنے وہ ٹیکنالوجی ہے, یہاں پہ ہمارے پاس ابھی تک وہ ٹیکنالوجی نہیں ہے. لیکن آپ ذرا تصور کیجئے کہ حضرت ابراہیم کو گزرے ہوئے 5000 برس ہو چکے, اس سے پہلے ان کے اندر ان کے ہاتھوں میں کیسی طاقت اور توانائی ہوگی جنہوں نے پہاڑوں کو کھود کے اندر گھر بنائے, اور وہ گھر آج بھی منوان موجود ہیں. کتنا زبردست گھر بنتا ہے اور ایسا بہترین اس میں سیمنٹ اور سریا ڈلتا ہے, لیکن اس کے باوجود 3-4 سال کے بعد مینٹیننس کرنی پڑتی ہے نا, اور وہ ہزاروں سالوں سے ایسی ہیں, ہزاروں سالوں سے ایسی موجود ہیں, حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے آنے سے پہلے سے موجود ہیں. تو آپ ذرا تصور کیجئے کہ ان کی کیسی طاقت ہوگی. وہ سمود الذین جابوا الصخر بالواد, اللہ نے ان کو ایسی طاقت دی ہے, اس زمانے میں جب بجلی پیٹرول اور اس نوعیت کی چیزوں کا تصور بھی نہیں, مشینری کا تصور بھی نہیں, اور وہ نہ صرف یہ کہ ان گھروں کو بنایا بلکہ 2300 سالوں تک ان گھروں میں رہے, اور پھر اللہ کی سرکشی کی, اتنی طاقت اتنی عقل کے باوجود بھی انسان اللہ کی سرکشی کر سکتا ہے, یہ اللہ نے مثالیں دی ہیں. وہ سمود الذین جابوا الصخر بالواد, یہاں پہ ہو سکتا ہے کوئی انجینئر ایسا نہ ہو کہ جو اس آیت کو صحیح سے سمجھ سکے, لیکن کسی انجینئر سے جا کے پوچھیں. ہمارے دوست انجینئر تھے, وہ آئے اور ان کو ہم دارالعلوم کراچی لے کر گئے, اور دارالعلوم کراچی کے اس وقت مسجد بن رہی تھی, تو مسجد کو دیکھ کر پاگل ہو گیا, کہنے لگا, اس نے پلر کو دیکھا, پلر کو دیکھ کے اس پلر کے اندر 24 سریے لگے ہوئے, اور پھر اس نے کوئی سریوں کا نام صرف پیلر کو ہاتھ دبا کے اس نے بتایا. اس نے کہا نہیں بھائی, یہ بڑی ہیوج اماؤنٹ بتائی, یہ اس ٹیکنالوجی کے بغیر یہ مسجد نہیں بن سکتی, یہ فلاں فلاں ٹیکنالوجی استعمال کر رہے ہیں, جو اس چیز کا علم رکھتے ہیں وہ اس چیز کو سمجھ سکتے ہیں, لیکن اتنا تو ہم بھی سمجھ سکتے ہیں کہ انسان اپنے ہاتھوں سے یہ سب کام نہیں کر سکتا, لیکن اگر ان کو اللہ نے ہاتھ ایسے دیے جو ہاتھ بھی پوڑوں اور بلڈوزروں سے اوپر طاقتور ہیں, تو ان کے اپنے جسم میں کیسی طاقت ہوگی؟ جن کے جسم میں اتنی طاقت ہے تو ان کے دماغ میں کتنی طاقت ہوگی؟ دماغ کی سوچ اتنی مضبوط کہ وہ اتنی کئی منظرہ عمارتیں کھڑی کر کے چلے گئے, پہاڑوں کو تراشتے تراشتے, تو پتھر سے لوہے سے زیادہ وہ سخت اور بلیڈ سے زیادہ وہ تیز کام کرنے والے ہیں. تو آپ خود سوچیں کہ اللہ نے ان کو عقل کیسی دی ہوگی, اس مہارت سے انہوں نے کام کیا, لیکن اس کے باوجود جب انہوں نے اس عقل کے باوجود جب اللہ کو ٹھکرایا, اللہ کے احکامات کو ٹھکرایا, تو پھر اللہ کا عذاب ان پر بھی برسا. یہ دوسرا ثبوت ہے. وہ یقیناً ہم سے زیادہ عقل مند تھے, یقیناً تم سے زیادہ سمجھدار تھے وہ, لیکن جب انہوں نے اپنی سمجھ کو استعمال نہیں کیا تو یہ معاملہ ہوا. پھر آگے وہ فرعون ذل اوتاد, اور فرعون قوم فرعون ذل اوتاد کیلو والی. اس کو کیلو والا اس لیے کہتے ہیں, ایک ہمارے استاد محترم نے بتایا کہ سب سے پہلے پھانسی تیار کرنے والا فرعون تھا, اور یہ ایسے پھانسی نہیں دیتا جیسے آج پھانسی دی جاتی ہے, بلکہ یہ ایسے کرتا تھا کہ لکڑی کے تختے کے اوپر, ایک تو یہ سمجھ لکڑی کا تختہ ہے, اس کے اوپر انسان کو یوں لٹا دیتا اور لٹا کے اس کے ہاتھوں میں کیلے گاڑ دیتا پورے, اللہ حفاظت فرمائے,
اور پھر پاؤں میں کیلیں گاڑ دیتا ہوں. بازی کے بعد میں کہ ایک ہاتھ پہ ایک کیل, دوسرے ہاتھ پہ دوسری کیل, ایک پاؤں پہ ایک کیل, دوسرے پاؤں پہ دوسری کیل. کیسا خطرناک معاملہ کرتا تھا. اور وہ اور اس کے اوپر وہ سانپ اور بچھو چھوڑ دیتا تھا اور وہ جسم کو چیر چیر کے کاٹ کاٹ کے کھاتے تھے. یہ اس طریقے سے پھانسی اور سزا موت دیتا تھا. ایسی خوفناک لوگ موت مرتے تھے اور لوگوں کے لیے عبرت کا نمونہ بن جاتا تھا. ایسا ظالم فرعون تھا. وہ فرعون کا دل اوتاد, اور اس نے یہی کیا اما حضرت آسیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ کہ ان کے ہاتھوں میں کیلیں گاڑ دیں, پاؤں میں کیلیں گاڑ دیں. اور ایک یہ سمجھ میں آتا کہ یہ دو تختے سے کراس لگاتا تھا, کراس لگا کے ایک تختے پہ ایک ہاتھ, دوسرے تختے پہ دوسرا ہاتھ, ایک تختے پہ ایک پاؤں, دوسرے تختے پہ دوسرا پاؤں, اور اس طریقے سے باندھ دیتا, اس طریقے سے باندھ کے پھر اوپر جانور چھوڑ دیتا. اما آسیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ جو معاملہ ہوا وہ یہ ہوا کہ جب اس نے یہ معاملہ کیا اور یہ معاملہ کرنے کے بعد اوپر سانپ اور بچھو چھوڑ دیے, جسم کو بہانہ کیا, بھوکے سانپ اور بچھو اور چوہے اور کیکڑے اس طرح کیکڑے اس طرح کے جانور چھوڑے, تو انہیں جانوروں نے آگے کھڑے ہو کے دیوار بنا دی. خبردار جو قریب آیا, خبردار جو قریب آیا. پھر جب معاملہ کچھ سیٹ ہوا تو انہوں نے کہا اب قصاب بلائے, قصاب بلائے کہ ان کے جیتے جاتے جسم سے چمڑی اتھڑی جائے. تو حضرت آسیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس وقت اللہ سے دعا کی. میں رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس لیے کہہ رہا ہوں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی بشارت دی تھی. حضرت آسیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس وقت اللہ سے دعا کی, وہ ایسی دعا تھی کہ اللہ نے اپنی اس بندی کی دعا کو قرآن بنا دیا. رب ابن لی عندک بیتا فی الجنہ, رب ابن لی عندک بیتا فی الجنہ, رب ابن لی, اے میرے رب, ابن لی بنا دیجئے میرے لیے, بیتن فی الجنہ, اپنے پاس ایک گھر بنانا اور جنت کے اندر بنانا. رب ابن لی عندک اپنے قریب میں, بیتن ایک گھر بنا دینا سارا سا گھر, فی الجنہ اور جنت کے اندر بنانا. ونجنی من فرعون وعملہ, اور مجھے فرعون کے عمل سے, مجھے فرعون کی برائی سے بچا لیجئے. اللہ تکلیف سے نہیں ڈرتی, روایتوں میں تکلیف سے نہیں ڈرتی, لیکن ایسا نہ ہو کہ اس تکلیف سے گھبرا کے میرے منہ سے جملہ کفریہ نکل جائے, مجھ سے وہ برداشت نہیں. چنانچہ وہ لوگ جیسے ہی قریب آئے تو اسی وقت حضرت آسیہ کا انتقال ہو گیا. اب وہ مردہ جسم سے کھال اتارتے رہے اتارتے رہے. تو یہ دعا اللہ نے کیسے قبول کی؟ رب ابن لی عندک بیتا فی الجنہ, ترجمہ سمجھ میں آ گیا, یاد ہو گیا بھی. اے اللہ اپنے پاس میرے لیے جنت میں ایک گھر بنائیے, جنت میں اللہ کا مقام سب سے اوپر ہے, سب سے اوپر, اس کے نیچے کس کا مقام ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام. اللہ کے نبی کے مقام کو ہٹا کے آسیہ علیہ السلام کو رکھیں تو ہو نہیں سکتا. تو پھر کیا ہوا؟ اللہ نے حضرت آسیہ کو اللہ کے نبی کی زوجیت میں دے دیا, اور زوجہ گھر میں جا کے پہلے انتظار کرے گی اور شوہر بعد میں آئے گا. تو حضرت خدیجہ کا جب انتقال ہونے لگا تو وہ ہے 5000 برس کے بعد, حضرت آسیہ, حضرت خدیجہ کا انتقال ہو رہا ہے. اللہ کے نبی نے فرمایا خدیجہ اسلم تراہا, اپنی سوکن کو میرا سلام کہنا. رسول اللہ آپ نے تو میری موجودگی میں کسی سے شادی نہیں کی, تو سوکن کون ہے؟ فرمایا کہ اللہ نے آسیہ سے میری جنت میں شادی کر دی. ہماری عورتیں تکلیف تو اٹھائیں, اللہ ایسا جواب دیتے ہیں. اما ہاجرہ نے کیا کیا تھا؟ صفا مروہ پہ دوڑی تھی, اللہ نے سارے انبیاء کو اما ہاجرہ کے پیچھے بھگا دیا. کہ اما ہاجرہ یہاں بھاگی تھی, اے نہ تو میرا نبی ہے, لیکن اما ہاجرہ بھاگی تھی, مجھے اس بندی کی دوڑ اچھی لگی, تو بھی بھاگ, تو بھی اس کے پیچھے دوڑ. تو بھائی ہماری عورتیں, صرف عورتیں اگر محنت کریں نا, کھانا بنانا ہے, صرف کھانا بنانا ہے, وہ تلاوت کرتے ہوئے بنائیں, چلے تلاوت نہیں آتی, تسبیح کرتے ہوئے بنائیں, باوضو ہو کے بنائیں, دیکھیں کھانے میں نورانیت آتی ہے کہ نہیں آتی. خواجہ باقی بلّہ رحمت اللہ علیہ فرماتے تھے میں صرف اس بندے کے ہاتھ کا کھانا کھاتا ہوں جو 24 گھنٹے زبان ذکر اللہ میں مشغول رکھے, اور کوئی ایسا بندہ میسر نہیں ہوتا تو لسی پی کے گزارا کر لیتا ہوں, کسی کا پکا ہوا کھانا نہیں کھاتا. کہ کھانا پکانے میں برکت ہوتی, کھانے میں اثر ہوتا ہے. دیکھو زمزم پینے کا فائدہ کیسے ہوتا ہے؟ زمزم کے خواص اور عام پانی کے خواص تو الگ نہیں ہوتے, ایک ہی ہوتے ہیں. زمزم کھایا جاتا ہے, عام پانی پیا جاتا ہے, ایسا ہوتا ہے. لیکن اس پانی میں برکت ہوتی ہے, اس پانی میں ایک نسبت ہے, اس نسبت کی وجہ سے برکت ہے. ہمارا کھانا جب ذکر کے ساتھ پکے گا, ہمارا کھانا جب گالیوں کے ساتھ پکے گا,
تو نے یہ کہہ دیا تو جھاڑو لگا, ہمارا کھانا جب غیبت کے ساتھ پکے گا, ہمارا کھانا جب دوسروں کی برائیوں کے ساتھ پکے گا تو اس کی نحوست بھی تو کھانے میں ہوگی. تو حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ کہنے لگی کہ یا رسول اللہ, اللہ آپ کی زادت اللہ حبکما, اللہ آپ دونوں کی محبت میں اضافہ فرمائے. اور اس کے بعد حضرت خدیجہ کا انتقال ہوا. تو فرعون ذی الاوتاد, فرعون جو تھا وہ کیلو والا, اس وجہ سے فرعون کو کیلو والا کہتے ہیں. تو قرآن میں جہاں بھی فرعون کے لیے ذی الاوتاد کا لفظ استعمال ہوا اس کا یہ مطلب ہے. انشاءاللہ آج کے بعد کبھی آپ لفظ عاد سنیں گے, لفظ ثمود سنیں گے, تو انشاءاللہ یہ نقشہ آپ کے سامنے آئے گا, قوم عاد یہاں پہ تھی, قوم ثمود وہاں پہ تھی, اور فرعون جو تھا وہ یہاں مصر میں تھا. تو ان تینوں حالات کا ذکر کیا ہے, سعودی عرب ان دونوں کے درمیان میں, پاکستان اس طرف ہے. بعض لوگ کہتے ہیں کہ یہ سب چیز میتھولوجی ہے. میتھولوجی کا مطلب میتھولوجی ایک ہمارے یہاں سبجیکٹ ہے, اور وہ یہ کہ کائنات میں کون کون سی چیزیں جو کہ مفروضات پہ قائم ہیں. جیسے آسمان ایک مفروضہ ہے. ابھی تو میتھولوجی کو لوگوں نے جہالت قرار دے دی کہ میتھولوجی کچھ بھی نہیں ہوتا, کائنات میں کوئی بھی چیز مفروضی نہیں ہے, بلکہ ہماری آواز میں نکلتی ہے تو وہ ٹیپ ہے, کہیں نہ کہیں ٹیپ ہے, وہ کہیں ضائع نہیں ہوتی, وہ ہوا میں کسی جگہ معلق ہوتی ہے, موجود ہوتی ہے. کوئی بھی چیز میتھولوجی نہیں ہے. میتھولوجی یعنی کہ فرضی چیز. وہ کہتے تھے قوم عاد, قوم ثمود اور فرعون یہ سب میتھولوجی ہے, اللہ نے فرعون کی لاش نکال کے سامنے رکھ دی. ہاں بتاؤ میتھولوجی والو, اللہ نے یہ قوم ثمود کی عمارتیں لا کے سامنے رکھ دی. ہاں جی کاؤ میتھولوجی والو. اور پھر قوم عاد کی کھدائی ہوگی, سامنے آ گئے ان کا شہر, سامنے آ گیا ان کا راستہ کھل کے سامنے آ گیا. ہاں بھائی کہاں چلا گیا یہ فرضی قصوں والے. تو قرآن فرضی قصے نہیں گھڑتا, قرآن جادو ہے جو سر چڑھ کے بولتا ہے. اللہ اکبر. جادو یعنی کہ وہی چلائی جادو نہیں, یعنی کہ وہ چیز جو سر چڑھ کے بولے, یعنی کہ ثابت کرتے. ہاں بالکل صحیح. آپ کہیں فیصل بھائی آپ بول ہی نہیں رہے, بے وقوف, یا تو میں پاگل ہوں یا تم پاگل ہو. میں تو ہو ہی نہیں, تم تو ہو. میں تو ہو ہی نہیں لہذا تم ہو. ایسی ہوتا ہے بول رہا ہوں تو آواز آ رہی ہے, آنکھیں کھول رہا ہوں تو نظر آتا ہے. کیونکہ ڈاکٹر صاحب میں آنکھیں بند کرتا ہوں اندھیرا ہو جاتا ہے, مطلب تم آنکھیں کھول کے سویا کرو. الذین طغوا فی البلاد, جنہوں نے زمین دنیا میں وط اور ملکوں کے اندر شہروں میں فساد کیا, سرکشی کی. فاکثروا فیہا الفساد, سرکشی کا مطلب نمبر ایک کفر ہے, نمبر دو ظلم ہے. قوم ثمود بھی بت پرست تھی, اور فرعون تو خود خدائی کا دعویٰ کرنے والا تھا. ان تینوں میں خاصیت ظلم کرنے کی تھی, اور دوسری خاصیت یہ بت پرستی کی تھی. فاکثروا فیہا الفساد, اور یہ بہت زیادہ فساد کرنے والے تھے. یہ سمجھ لیں کہ کفر کرنا فساد ہے, کفر کرنا. لیکن اس سے کوئی اگلا مطلب یہ نہ سمجھے کہ فساد کے خلاف جہاد کرنا فرض ہو گیا, ایسا نہیں ہے. ہر ایک کے خلاف جہاد نہیں ہوتا, اتنی بات سمجھ لیں. ہمارے یہ بعض آج کل ایسے اسکالرز نکلے ہیں جو کہ جہاد کو اس طریقے سے بدنام کر رہے ہیں. پاکستان کے اندر اگر کوئی آدمی آتا ہے جو کہ کافر ہے, وہ ریسرچ کرنے آتا ہے اور وہ پاسپورٹ لے کے آتا ہے, اگر کسی نے ویزا ہوتا ہے نا, ویزا لے کے آتا ہے, اگر کسی نے اس کو مار دیا تو وہ بھی قتل ہی کا مجرم سمجھا جائے گا, اور اسلام میں قصاص اس کو دیا جائے گا چاہے وہ کافر ہی کیوں نہیں ہے. یہ بہت لمبا موضوع ہے, یہاں پر چونکہ اس کا ذکر نہیں ہے. انشاءاللہ جب ذکر آئے گا تو انشاءاللہ اس کو میں تفصیل سے ذکر کروں گا. تو کفر کرنا فساد ہے, کفر کرنا فساد ہے, سب سے بڑا فساد کفر ہے. دیکھو ہمارا دین تو یہ کہتا ہے کہ راستے میں پتھر گرا ہے نا تو اس کو بھی ہٹا دو, تاکہ اس پتھر سے کسی کو تکلیف نہ ہو. جو دین اتنا خیال کرے کہ پتھر سے کسی کو تکلیف نہ ہو, وہ دوسرے کو قتل کرنے کا حکم دے گا, بلا وجہ قتل کرنے کا حکم دے گا. پھر وہی دین کرے, ولکم فی القصاص حیات یا اولی الالباب, تمہارے لیے قتل کرنے کے اندر زندگی ہے. کیوں زندگی ہے؟ اس لیے کہ اس نے تمہارے باپ کو مار دیا. جو اس نے تمہارے باپ کو مار دیا, تمہاری ماں کو مار دیا, تو بے سنو کہ تم اس کے سارے خاندان کو مارو, اس سے قصاص لے لو, اس سے بدلہ لے لو. اور وہ قصاص اپنی مرضی سے نہیں, اس کے گھر جا کے اس کو مار دو, بلکہ قصاص کا مطلب طریقے کے مطابق بدلا. اس کا سارا خاندان مل کے آئے, اس کی عورتیں آ کے بیٹھ جاتی ہیں کہ جی معاف کر دو, معاف کر دو, معاف کر دو. اور جب قصاص کا معاملہ ہوگا دیکھیے گا, آدھے سے زیادہ معاملہ خود سیدھے ہو جائیں گے. ہمارے ہاں تو قصاص کا معاملہ تو نہیں ہوتا. ہمارے قانون میں جب کانسٹیٹیوشن آف پاکستان کے اندر وہ کتابیں چلیں گی جن کو آپ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کافروں سے کہیں کہ ہمیں اسلام سکھاؤ,
کافروں سے کہیں کہ ہمیں جینے کا طریقہ سکھاؤ. جو ایم پی ایم ایل جو کانسٹیٹیوشن آف پاکستان کی کتاب ہے جو پاکستان کے قوانین کو مرتب کرتی ہے, جب اس کے اندر یہی معاملات ہوں گے تو ظاہری بات ہے فساد کے معاملات ہوں گے. ہماری سلامتی کے لیے اللہ نے قرآن نازل فرمایا, فاکثروا فیہ الفساد, جب کفر فساد ہے آپ فساد سے کہو کہ ہمیں, آپ بلی سے کہو ہمارے دودھ کی رکھوالی کریں, بلکہ دودھ کی رکھوالی کی تو آپ فریج کو انتخاب کریں گے جو دودھ نہیں پیتا آپ کا, بابا بلی سے کہیں گے جی دودھ کی رکھوالی کرو تو وہ کیسے کرے گی. فصب علیہم ربک صوت عذاب, دیکھو یہ کس کو نصیحت ہو رہی ہے, یہ ان لوگوں کو نصیحت ہو رہی ہے جو یہاں پر ہے, جو ان لوگوں جو اس طرف ہیں ان کو نصیحت ہو رہی ہے. اس طرف ہے سمندر, اس طرف جو علاقہ ہے وہ عبرت ہے, اس طرف جو علاقہ ہے وہ عبرت ہے, اس طرف جو علاقہ ہے وہ عبرت ہے. دیکھو ان سب کو کھلے پڑ چکے ہیں, سمجھے, ان سب کو کوڑا پڑ چکے ہیں, تمہیں بھی پڑ سکتا ہے, تمہیں بھی پڑ سکتا ہے. یہ ان لوگوں کو جواب ہے جو کہتے ہیں ہاں عذاب لے کر آؤ, ہمارے اوپر عذاب لے کر آؤ, دیکھتے ہیں. تو اللہ نے فرمایا کہ دیکھو چاروں طرف یہ بڑے طاقتور, یہ بڑی طاقتور اور یہ پوری سلطنت چلانے والا اور اتنا بڑا چلانے والا کہ خود کو کہتے ہیں انا ربکم الاعلا, میں تو سب سے بڑا رب تو میں ہی ہوں. تو جب ان کے اوپر عذاب پڑ سکتا ہے, اور دوسری بات قوم عاد اور قوم سمود کو عرب کے لوگ مانتے تھے, یہ بالکل برحق اور بڑی طاقتور قومیں ہوا کرتی تھیں, اور ان کی تباہی ہوئی, اور ان کی تباہی ایسی ہوئی کہ ان کے اوپر عذاب نازل ہوئے, ان کے اوپر عذاب نازل ہوئے, اور کسی پہ پتھروں کی بارش ہوئی, کسی پہ کیا کیا معاملات ہوئے, ان کے اوپر عذاب نازل ہوئے ہیں, اور فرعون غرق ہوا وہ مارا گیا. اس سب کو یہ مانتے تھے عرب لوگ, سب کو مانتے تھے. یہودیوں کی وجہ سے مانتے تھے کہ یہودی کہتے تھے فرعون مارا گیا تھا تو اس کی وجہ سے ہم لوگ 10 محرم کا روزہ رکھتے ہیں, تو یہودیوں کی بات اس وجہ سے مانتے تھے. اور یہ چونکہ ان کے پہلے عرب تھے, ان کے آباؤ اجداد تھے, چونکہ یہ عرب تھے اور یہ بھی عرب تھے اور عربی سکھانے والے یہ تھے, تو ان کی بات مانتے تھے. قرآن جب ان کے قصے سنا تو حیران ہوتے تھے, ہاں یہ کس نے سنا ہے. پھر آپ کے اوپر الزام لگاتے کہ جدے کے اندر, یہاں سے اس سائڈ پہ جدہ تھا دریا کی طرف, جدے میں ایک فلاں حکیم آدمی رہتا ہے, اللہ کے نبی اس کے پاس جاتے ہیں, اس سے جا کے سیکھ کے آتے ہیں, اس نوعیت کے الزام لگاتے تھے. حالانکہ یہ قصے, یہ جو میں نے آپ کو بتایا آد اور سمود, ان دو کے قصے نہ تورات میں ہیں, نہ انجیل میں ہیں, نہ زبور میں ہیں, نہ پہلے کسی صحیفے میں, کسی صحیفے میں نہیں ہے. جو نقل تھے وہ اسرائیلی روایات سے نقل تھے, کسی کتاب میں موجود نہیں تھے. قرآن نے پہلی مرتبہ قوم عاد, قوم سمود, قوم ایکا اور قوم طبا اور ان دوسری قوموں کے قصے ذکر کیے, جس کا کچھ حصہ یہاں پر ہے. ان ربک لبالمرصاد, بے شک تمہارا پروردگار گھات لگائے ہوئے ہے, جس سے ان کے پیچھے گھات لگائے ہوئے تھے نا, ایسے ہی اللہ تمہارے پیچھے گھات لگائے. مرصاد کہتے ہیں رستگاہ کو, عربی میں رستگاہ کو. ایک ہوتا ہے لیبورٹری, ٹھیک ہے, جس میں عام خون ٹیسٹ کیے جاتے ہیں. ایک ہوتا ہے سائنٹیفک لیبورٹری, اس میں خون وون ٹیسٹ نہیں کیا جاتا, اس کے اندر تجربات کیے جاتے ہیں, ٹھیک ہے. ایک ہوتی ہے ایٹامک لیبورٹری, اور ایک ہوتی ہے رستگاہ. اس کو انگریزی میں مجھے نہیں پتا کیا کہتے ہیں. رستگاہ وہ ہوتی ہے, وہ فلکیات کے امور کو نوٹ کرتی ہے, سمجھے. اس میں دوربینیں ہوتی ہیں, بڑی بڑی خوردبینیں ہوتی ہیں, جو سیاروں کی حرکات کو دیکھتی ہیں, جو آسمان پہ کیا کیا معاملات ہو رہے ہیں, فلکیات میں ستارے سیارے کہاں کہاں گردش کر رہے ہیں ان کو دیکھتے ہیں. اور ان کا تعلق آج کے زمانے میں, جب سے انٹرنیٹ ایجاد ہوا, آج کے زمانے میں اس کا تعلق جو ہے, یہ میں آپ کو آج کے زمانے کا مطلب بتاؤں, 1985-86 سے لے کے آج تک, جب سے انسان نے خوردبین ہوا میں معلق کیا, خلا میں رکھی ہے, کئی ہزار کلومیٹر اوپر, کئی سو کلومیٹر اوپر انسان نے خوردبین رکھی ہے, تو وہ جگہ ہوتی ہے رستگاہ, اور اس کو کہتے ہیں مرصاد. اللہ نے قرآن میں فرمایا ان ربک لبالمرصاد, تمہارا رب رستگاہ میں بیٹھا ہوا ہے, یعنی تمہارا رب گھات لگائے بیٹھا ہے. سب ترجمے میں گھات لگائے بیٹھنا, تو مرصاد رستگاہ کو کہتے ہیں. رستگاہ یعنی کہ وہ لیبورٹری جس کا تعلق آسمانوں, یعنی کہ اوپر سے دیکھنے کے ذریعے ہوتا ہے, اوپر سے دیکھنے کا معاملہ, اوپر سے انسان کو ہر چیز نظر آتی ہے. لہذا جیسے وہ ان کو دیکھ رہا تھا, جیسے وہ ان کو دیکھ رہا تھا بالکل ایسے تمہیں بھی دیکھ رہا ہے. جیسے ان کو پڑھے, ایسے تمہیں بھی گلے پڑ سکتے ہیں. ایک تابعی ہے, انہوں نے ایک روایت نقل کی, لیکن اس روایت کو اللہ کے نبی تک نہیں پہنچایا, اور اس روایت کو کہتے ہیں اثر.
سمجھ رہے ہیں؟ ایک مولوی صاحب نے عصر کے بعد پانچ حدیثیں بیان کرتے تھے، انہوں نے پانچ حدیثیں بیان کی تو نماز کے بعد شہزادہ سلمان بن عبد الملک وہ آ کے بیٹھے، اس وقت وہ شہزادے تھے، پڑھ رہے تھے، کہا مولوی صاحب آپ نے غلطی کر دی. کہ کیا غلطی کی ہے؟ کہ یہ غلطی کی ہے کہ آپ نے آج تین تو حدیثیں بیان کی ہیں، دو اثر بیان کیے ہیں. اثر الف سا را اثر، یہ اثر ایک جیسے حدیث ایک اس طرح، حدیث کس کو کہتے بھی؟ اللہ کے نبی کی بات کو، ٹھیک، اللہ کے نبی کے قول کو، اللہ کے نبی کے عمل کو حدیث کہتے ہیں، ٹھیک ہے. ایسے ہی صحابی کو چھوڑے تابعی کے کسی قول کو صحابی کے قول کو کہتے ہیں موقوف حدیث، ٹھیک ہے. اور جو تابعی ہے اس کے قول کو وہ ایک بات کہتا ہے تو وہ اپنے پیٹ سے نہیں کہتا، یقیناً اس نے کسی واسطے سے سنی ہوگی. جیسے میں آپ کو کوئی بات بتا رہا ہوں تو میں کسی واسطے سے سن کے پڑھ کے بتا رہا ہوں، میں ایسی ہوا سے پڑھ کے نہیں سنا رہا آپ کو، کہیں نہ کہیں سے کسی تفسیر سے، کسی حدیث کی کتاب سے، اپنے کسی استاد سے، اپنے شیخ سے، مربی سے، مشائق سے سن کے ہی بات بتا رہا ہوں، کوئی اپنے طرف سے ایجاد تو نہیں کر رہا باتیں. تو ایسی صحابی اور تابعی جو ہے وہ اس نے کسی سے سنا ہے، اور جب وہ آخرت کی بات کر رہے تو اس کا مطلب ہے اللہ کے نبی سے سنا ہے. اب وہ دیکھا جائے گا تابعی کس درجے کا ہے. تابعی اگر حسن بصری ہے تو اس کی باتیں بڑی مضبوط ہیں، لیکن ان کو حدیث نہیں کہیں گے. جیسے مولا علی قاری نے کہا الصلاۃ معراج المؤمن، نماز مومن کی معراج ہے. تو وہ مولا علی قاری اپنے زمانے کا بہت بڑا عالم ہے، لیکن چونکہ وہ اس کی حدیث کی سند نقل نہیں کرے اس کا مطلب یہ حدیث نہیں ہے. ہاں یہ بات صحیح ہے، نماز مومن کا معراج ہے، جیسے معراج میں سب ہوا تھا ایسے مومن کو نماز میں سب ہوتا ہے، لیکن حدیث نہیں ہے. ایسی صحابی تابعی کا قول جو ہے وہ بڑی اچھی بات ہے، لیکن وہ حدیث نہیں ہے، اس کو ہم اثر کہیں گے. سمجھ رہے ہیں؟ اس تابعی کا اثر ہے، اور وہ اثر بھی آدھا ہے، پورا نہیں ہے. انہوں نے کہا ان ربک لبالمرصاد، اللہ گھات لگائے. اس کا کیا مطلب ہے؟ اللہ گھات لگائے کا مطلب یہ ہے کہ جہنم کے اوپر سات پل ہیں، ایک پل، پھر دوسرا پل، پھر تیسرا پل، پھر چوتھا پل، پھر پانچواں پل، پھر چھٹا پل، پھر ساتواں پل، اور ساتویں پل کے بعد جو اوپر پل ہے اس کو کہتے ہیں پل صراط. اس کے بارے میں واضح روایت میں آتا ہے کہ 1500 سال 500 سال کچھ چڑھائی، 500 سال سیدھا، 500 سال گہرا، پھر اترائی، اس طریقے سے. تو انہوں نے کہا کہ پہلے پل، جو پہلا پل ہے، اس کے اوپر سب سے نماز کا حساب ہوگا. سوچ میں رہے، اس پہلے پل پہ نماز کا حساب ہوگا، جس کی نماز صحیح نہیں ہوگی وہیں سے کٹ کے گر جائے گا. اس کے بعد دوسرے پل پہ آئے گا. اس پل پہ اللہ نگرانی کیے ہوئے ہے، اس پل پہ نگرانی کیے. دوسرے پل پہ ایمانداری، ہاں جی نوکری ایمانداری سے کی تھی. اگر ہم اس کی حقیقت پہ اترے نا تو یقین کریں یہ ساری مجلسیں ہماری ختم ہو جائیں گی. ہمارے دین کی بات کرنا، قرآن کے درس دینا، یہ سب باتیں جو دین کے کام ہیں وہ بھی ختم ہو جائیں گے. دنیا کے کام پھر کس کام کریں گے؟ اگر صدق دل سے اس کو ماننے کی کوشش کریں تو اللہ سے پہلے بھی روئیں گے، بعد میں بھی روئیں گے. پہلے بھی اللہ سے دعا کریں گے، بعد میں بھی اللہ سے دعا کریں گے. آپ بھی آنے سے پہلے دعا کریں گے، میں بھی آنے سے پہلے دعا کروں گا، آپ بھی جانے کے بعد دعا. اللہ جی یہ باتیں ہمارے دل میں اتار دیں. یہ سارے کام ایمانداری سے کیے تھے کہ نہیں کیے تھے؟ شہرت کی نیت سے تو نہیں کیے تھے، ریا کی نیت سے تو نہیں کیے تھے، لوگوں کو دکھانے کے لیے تو نہیں کیے تھے، پیسے کمانے کے لیے تو نہیں کیے تھے، لوگوں کی نظر میں اس لیے تو نہیں کیے تھے کہ جی درس میں آتا ہے بڑا نیک آدمی ہے، درس میں آتی ہے بڑی اچھی عورت ہے، پردہ کرتی ہے، ماشاءاللہ اچھے لوگ ہیں. یہ اس نیت سے تو نہیں آتے. درس میں آتے ہیں گپ شپ مارنے کے لیے تو نہیں آئے ہیں، ایک دوسرے سے کو دیکھنے، ملاقات کرنے، تعلقات بڑھانے کے لیے تو نہیں آئے ہیں. یہ ایمانداری سے کیا تھا. تو میں دین کی بات بتا رہا ہوں، دنیا کے کام. دنیا ہمارے حضرت شیخ دامت اللہ خاتم کی فیکٹری کے اندر ایک صاحب تھے، ایک بجے چھٹی ہوتی، 2 بجے واپسی آنا، وہ 2:30 بجے واپس آ جائے. پوچھا جی کیوں؟ میں قضا نمازیں پڑھ رہا تھا. بابا نے کہا ٹھیک ہے. اگلے دن جی آپ کیوں لیٹ آئے؟ جی میں تلاوت کر رہا تھا. جی آپ کیوں لیٹ آئے؟ جی میں یہ نہیں کہ میں تسبیح کر رہا تھا، دل لگ رہا تھا تسبیح کرنے میں. حضرت نے مفتی صاحب سے پوچھا، مفتی صاحب نے فرمایا جب کمپنی کا وقت ہے 2 بجے واپس آنا ہے تو اب قضا نماز پڑھنا جائز نہیں ہے، حرام کام کر رہے ہو. اب اس آدھے گھنٹے کے اندر دین کی بات سناؤ گے، حرام کام کر رہے ہو. آپ کے اوقات کمپنی نے خریدے ہوئے ہیں، آپ ان اوقات کے اندر میسجوں کے جواب دے رہے ہو، آپ ان اوقات کے اندر فون کر رہے ہو، گھر کے اندر گھر کا سودا منگوا رہے ہو. آپ کی کمپنی نے یہ اوقات خریدے ہوئے ہیں،
जब आपकी कंपनी, हाँ जो मामला तय किया हुआ है शेड के साथ जो मामला है वो अलग बात है। तो ये अगर मामला तय किए हुए हैं तो ठीक है, लेकिन कंपनी ने आपका वक्त अगर खरीदा हुआ है उसके अंदर आप दूसरा काम करोगे, ये ईमानदारी से हट के बेईमानी है, इस ईमानदारी का सवाल होगा और यहां पर अल्लाह हाथ लगाए। फिर तीसरी सिला रहमी, तीसरे में सिला रहमी के पूछो रिश्तेदारों का कितना ख्याल रखा, रिश्तेदारों का कितना पूछा था। यहां भी देखें भाई अपने आप को देखें जी, फला तो मेरा ख्याल रखते ही, फला तो मेरा भाई है वो तो मुझे पूछ रहे हैं, ईद के ऊपर ना मुझे हलवा दिया उसने, न सेवियां खिलाई, ना ईद मिलने आया है, न शादी पे बुलाया, ना ये किया, ऐसा ना हो। अपने आप को सोचे सिला रहमी की, और वहां पर रहम भी साथ आएगा। जैसे पहले पुल के ऊपर नमाज हो, नमाज पढ़े, अल्लाह जी इसने तो मुझे मेरे मुंह पर थप्पड़ मार दिया था, ऐसा नमाज पढ़े कि सुभान रब्बी अल अज़ीम पढ़ना भी याद नहीं था, सुभान रब्बी अल आला पढ़ना भी याद नहीं था, सजदे किए बस सजदे क्या किए, ठोकरें मारी थी और कुछ भी नहीं किया। हमारे हजरत फरमाते हैं यहां से अगर ठोकर मारोगे तो आगे से कल ठोकर ही मिलेगी। अल्लाह हम सबको समझने की तौफीक अता फरमाए। तीसरे पुल पर सिला रहमी का सवाल होगा। तो ये कहकर यहां पर असर खत्म हो गया, असर मुकम्मल हुआ। बकिया चार पुलों पर क्या होगा वो उन्होंने नहीं बताया, लेकिन इतना समझ ले कि बुनियादी जिम्मेदारियां जो इंसान की हैं, हो सकता है कि उनका उन पर सवाल हो। भाई जा अल्लाह सवाल करने पे आ जाए तो इंसान के पास क्या रहता है। अल्लाह मुझे आप हम सबको समझने की अमल करने की तौफीक अता फरमाए, अपनी आखिरत की तैयारी करने की तौफीक अता फरमाए। देखें ये कुरान का सुनने के लिए हम लोग जो जमा होते हैं, कर्ज ये है कि हमें आखिरत की तैयारी का मौका मिले। ये जो नक्शे बना के आप हजरात के सामने इसलिए पेश करो ताकि ये बात जहन से उतरे नहीं, जहन में बैठ जाए, आज नहीं तो कल इसका बहुत फायदा होगा। अल्लाह मुझे आपको हम सबको कुरान फहमी की को तौफीक अता फरमाए, समझने की तौफीक दे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहु रब्बना तक़बल के सबने हाथ फैलाते हुए शर्म आती है। इस मुझे इन अल्फाज से आपसे मांगे हैं, मुजरिम हैं हम, आपके दरबार में हाजिर हैं। अल्लाह आपकी मर्जी सजा दे अता दे, लेकिन आपके रहम करम के सामने सिर्फ यही उम्मीद लगाई जा सकती है कि आपको अपने बंदों को माफ करना बड़ा पसंद है। हमारी जुम्मन कुरान की चंद आयात पढ़ के, कुरान की चंद बातें करके आपको इसका वास्ता देते हैं, हमें महरूम न फरमाइए, हमने अपना ताल्लुक खास नसीब फरमाइए, अपने खास बंदों में शामिल फरमाइए। गो अमल ऐसे नहीं है, गो अखलाक ऐसे नहीं है, गो दुआएं भी ऐसी नहीं है, आपसे मांगना भी ऐसा नहीं है, ना नमाजें ऐसी है, ना अमानतदारी ऐसी है, न सिला रहमी ऐसी है, ना सजदे ऐसे हैं, ना रुकू ऐसे हैं, कुछ भी तो वो नहीं है जो आपको पेश कर सके। कि अल्लाह आप इतने बड़े हैं, हम इतने छोटे हैं, हमारे पास तो बस आपसे मांगने के लिए दुआएं हैं, आपसे मांगने के लिए आपकी रहमत है, आपसे मांगने के लिए आपका फजल है। अल्लाह अपनी रहमत खास अता फरमा दीजिए, अपना फजल खास अता फरमाइए, अपना ताल्लुक खास अता फरमाइए। ये बात कहते हुए भी शर्फ आती है, दूसरे ताल्लुक खास मांगे हम और ताल्लुक खास, लेकिन तू करीम अजमा गुनाहान करीम, अल्लाह तू जितना बड़ा है हमारे गुनाह भी उस हिसाब से बहुत बड़े हैं, लेकिन आपकी रहमत के सामने ये गुनाह एक जर्रा भी नहीं है। आज हमारे गुनाहों को माफ फरमा दीजिए, रोज़े क़यामत भी ऐसे ही माफ फरमा देना, हमारी कमियों को माफ कर दे, हमारी कोताहियों को माफ कर दे। अल्लाह अपना ताल्लुक अता फरमाइए, अल्लाह अपना ताल्लुक खास अता फरमाइए, अपनी दोस्ती अता फरमाइए, अपनी यारी अता फरमाइए, अपने यारों में हमारा नाम लिख दीजिए। आप लिख दीजिए जो यहाँ बैठे हैं, सारे के सारे मेरे प्यारे बन गए हैं। आया अल्लाह इन बातों पे फरिश्ते आमीन कह रहे हैं, अल्लाह इन बातों के ऊपर मलाइका आसमान तक खड़े होकर आमीन कह रहे हैं। अल्लाह हम जो गुनहगार हैं उनकी दुआओं को की आमीन को कबूल कर लीजिए। अल्लाह वो तो मासूम है, उनकी आमीन को कबूल फरमा लीजिए। अल्लाह जिन्होंने दुआओं का कहा है उनकी दुआओं को मान लीजिए, अल्लाह उनकी दुआओं को कबूल फरमा लीजिए, जो नहीं कह सके उनकी दुआओं को भी कबूल फरमा लीजिए।
ہمارے ڈاکٹر احتشام صاحب بہت پریشان ہیں اللہ، یہ پریشانی کو دور فرمائیے ہے اللہ، پریشانی کا غیب سے حل فرما دیجیے، یہ تکلیف کو ختم فرما دیجیے، تکلیف کا ذرہ بھی مٹا دیجیے اللہ، ہمارے ساتھی سفر پہ ہیں اللہ، سلامتی سے رکھیے اور سلامتی سے واپس رکھیے اللہ، ہمارے نعمان بھائی کے بیٹے عبداللہ کو صحت کلی عطا فرمائیے، ارے فاروق بھائی کو صحت کلی عطا فرمائیے، آصف بھائی کو زرین و صالح اولاد عطا فرمائیے، ارے وسیم بھائی کو صحت کامل عاجلہ مستمر عطا فرمائیے اللہ، ہمارے خالد بھائی اور ڈاکٹر خالد صاحب اللہ، سب کی جملہ مقاصد حسنہ پورے فرمائیے، یہ گھر میں جو جو آسائش تکالیف ہیں ان کو آسائش میں تبدیل فرما دیجیے، جو غم ہے ان کو خوشی میں تبدیل فرما دیجیے، جو تکلیف ہے ان کو راحتوں میں تبدیل فرما دیجیے، اے مولا آپ کا کیا جاتا ہے، آپ کا کیا جاتا ہے، ہمارے کروڑوں گناہوں کی، ہمارے کروڑوں اربوں قدموں پدموں گناہوں کی وجہ سے اے اللہ، اگر آپ کی شان کم ہوتی ہے تو نہ معاف کرنا، لیکن اے اللہ ہم جانتے ہیں کہ آپ کی رحمت بہت بڑی ہے، معاف کر دینے سے آپ کی شان تو بڑھے گی، اے اللہ معاف نہیں کریں گے تو شیطان خوش ہوگا، آپ کے حبیب کو غم ہوگا، شیطان کو ناخوش کیجئے، اپنے حبیب کا دل مسرت سے پرنور کر دیجئے، اپنے حبیب کی ذمت کو معاف فرما دیجئے، ہمارے اوپر جو اجتماعی پریشانیاں آ رہی ہیں اے اللہ آپ ہمارے مددگار بن جائیے، کو ہم ہاتھ نہیں بڑھا رہے آپ کی مدد کو پکڑنے کے لیے، لیکن اللہ جی ہاتھ تو اٹھا رہے ہیں نا، اے اللہ ہم ہاتھ اٹھائے بیٹھے ہیں، آپ ہماری مدد کو آئیے، ہماری تکالیف کو دور فرمائیے، جو بے روزگار ہیں اللہ میں حضرت نے فضل و عنایت سے صالح اور اچھا اور پاکیزہ اور بعافیت اور کثرت کے ساتھ روزی عطا فرمائیے، اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، تب علينا انك انت التواب الرحيم، وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم، اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم.